بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ خود اعتمادی بڑھانے والی سات عادات، بڑا مقصد حاصل کرنے کے لیے اس کے چھوٹے چھوٹے حصے بنا کر اسے پورا کریں۔ اپنی کامیابیوں کی ایک لسٹ بنائیں، جب بھی اپنی صلاحیتوں پر شبہ ہو تو ایک بار نکال کر ضرور دیکھ لیں۔ ایسے لوگوں کے ساتھ رہیں جو آپ کا حوصلہ افزائی کریں۔ بولنے کے ساتھ ساتھ اپنی باڈی لینگویج پر بھی دھیان دیں، بولتے وقت سیدھے ہو کر تن کر بات کریں، واضح اور آسان الفاظ میں بات کریں تاکہ سننے والے آسانی سے سمجھ سکیں۔ اپنا موازنہ کبھی کسی کے ساتھ نہ کریں، شکر گزاری کی عادت اپنائیں اور روزانہ کسی نہ کسی کی کچھ مدد ضرور کریں، خواہ وہ کتنی ہی چھوٹی کیوں نہ ہو۔